टीम बिल्ड करना, उसको लेके चलना और फिर एक अचीवमेंट की प्रिपरेशन करना। टीम में बहुत ही कम प्रैक्टिस के साथ, बेसिक प्रैक्टिस के साथ इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस। सिल्वर मेडल आपने हासिल किया, तो इसका आपको क्या स्कोप नज़र आता है? क्या लगता है कि हम जो स्पोर्ट्स की तरफ इतना ध्यान नहीं देते, और ख़ास तौर पे जैसे हॉर्स राइडिंग। मुझे हॉर्स बैक आर्चरी को स्टार्ट करते हुए तकरीबन 2-3 हफ्ते ही हुए थे। स्पोर्ट्स जो है उसको आप बहुत ऊंचे लेवल पे लेके जा सकते हैं, पूरे मुल्क आप इंटरनेशनली खेल रहे हैं दुनिया में, और इससे आगे आप क्या कर सकते हैं? क्या आप इसमें कोई और स्पोर्ट्स भी ऐड करेंगे? डेमोक्रेटिकली आपस में मिल बैठकर उस स्पोर्ट के फ्यूचर का फैसला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शेयरिंग ऑफ प्रोफेशनल विजडम में मैं हूं आपका मेज़बान अली रहमान खालिद। जैसा कि आप जानते हैं कि हम हमेशा ऐसे लोगों को, ऐसी स्टोरीज़ को आपके सामने लेके आते हैं जिन्होंने हमारे माशरे में कुछ अचीव किया हो। और आजकल तो जैसे आप लोग जानते हैं कि जब से अरशद नदीम ने वो एक अचीवमेंट हासिल किया, तब से स्पोर्ट्स की तरफ लोगों का काफ़ी इंटरेस्ट डेवलप हो गया, और हर बंदा ही सोच रहा है कि वो कुछ ऐसा काम करे जिससे उसको शोहरत भी मिले और दौलत भी मिले, क्योंकि एक ट्रेंड सेट हो गया अब पाकिस्तान में। तो आज जो मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं अली फवाद साहब। अली फवाद साहब जो हैं को फाउंडर हैं, डायरेक्टर ऑपरेशंस हैं पाकिस्तान हॉर्स एंड माउंटेड आर्चरी फेडरेशन के। आज हम इनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि जब लास्ट टाइम ये हमारे पास आए थे तो इन्होंने बताया था कि इन्होंने अपने इदारे का, अपनी ऑर्गेनाइजेशन का एक आगाज़ किया है, और आज ये माशाल्लाह कुछ ही अरसे में एक अचीवमेंट, बड़ी अचीवमेंट के साथ यहाँ पे मौजूद हैं। तो ये अचीवमेंट इन्होंने कैसे की, और जो दो इनके बेहतरीन प्लेयर्स हैं वो अब तक क्या अचीव करके आए हैं, ये आज के इंटरव्यू का हिस्सा रहेगी। अस्सलाम वालेकुम अली फवाद साहब, कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, फैंटास्टिक। सर आज आप बहुत खुश नज़र आ रहे हैं, क्योंकि आप एक अचीवमेंट जो है वो अचीव करके आए हैं। तो मुझे ये बताइएगा सबसे पहले तो कि इतने कम वक्त में टीम बिल्ड करना, उसको लेके चलना और फिर एक अचीवमेंट की प्रिपरेशन करना और उसको अचीव कर लेना कैसे पॉसिबल हुआ? ये एक मिरेकलस एंगेजमेंट थी। ये एक यूँ समझे कि हमने कोई प्लान किया हो, और बड़ा ही, क्योंकि इंसान सोचता है और खुदा बहुत ही बेहतर अंदाज में आपको, उससे भी बेहतर आपकी प्लानिंग से, प्लान फॉर थिंग्स एंड उससे बेहतर अंदाज से आपको नवाजता है। मेरे एक भाई हैं, बड़े दोस्त हैं, वो मुझे कहते थे नीयत नेक मंजिल आसान। सुभान अल्लाह। जब नीयत नेक होती है ना तो मंजिल आसान हो जाती है, और हमने ये अचीवमेंट अपनी आंखों के सामने नीयत नेक मंजिल आसान की अमल कामली नमूना हमने देखा। सो हमने जिस सफ़र का आगाज़ किया, पाकिस्तान हॉर्स एंड माउंटेड आर्चरी फेडरेशन, जिसकी वजूहात हमने पिछले शो में आपके साथ की, चंद ही महीनों में हम पाकिस्तान के लिए मेडल्स लेकर आ गए। वाह। इंडिविजुअल लेवल पर सिल्वर मेडल और टीम फॉर्मेट में ब्रॉन्ज मेडल। और जो ये कंपटीशन था, यानी कि वर्ल्ड चैम्पियनशिप रशियन ट्रेडिशनल हॉर्स स्पोर्ट्स एंड हॉर्स बैक आर्चरी, ये पाकिस्तान में बिल्कुल नई स्पोर्ट है। बिल्कुल ऐसे, क्योंकि नीयत ने एक मंजिल आसान, प्लानिंग, टीम वर्क, सबको साथ लेकर चलना, मेरिटोक्रेसी पर चलना। नतीजा ये निकला कि टीम ने बहुत ही कम प्रैक्टिस के साथ, बेसिक प्रैक्टिस के साथ इतना बेहतरीन परफॉर्म किया, एंड वी आर श्योर कि नेक्स्ट टाइम इससे भी बेहतर परफॉर्म करें। नाज़रीन, मोहम्मद असद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने सिल्वर मेडल रशियन ट्रेडिशनल हॉर्स स्पोर्ट्स में हासिल किया। तो आप मुझे बताइएगा कि आपको पहले तो सबसे कैसा फ़ील हो रहा है इस फेडरेशन का हिस्सा बन के, और फिर इसके अंडर जो आपने मेहनत की, काम किया, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं। अच्छा देखें, ये मुझे एक तो ये चीज़ है कि फ़र्स्ट टाइम मुझे इस तरह से मौका मिला फेडरेशन की तरफ से, और हम लोगों की, बल्कि मतलब ऑब्वियसली हॉर्स राइडिंग और इस चीज़ की प्रैक्टिस तो थी हमारी बिल्कुल, लेकिन एज एन इस स्पोर्ट्स पे जब हम मतलब जो है वो मुझे हॉर्स बैक आर्चरी को स्टार्ट करते हुए तकरीबन 2-3 हफ्ते ही हुए थे। तो उस शॉर्ट टाइम के अंदर इस तरह से जो है वो जाकर पार्टिसिपेट करना, हाँ जी, तो वो जो है वो मेरे लिए एक बड़ा, एक जो है ना, एक न्यू एक्सपीरियंस था मेरे लिए। सही। अच्छा मोहम्मद अरहम साहब, आपने जो है वो ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया ओवरऑल टीम के साथ मिलके, तो मुझे ये बताएं आपकी क्या फीलिंग्स हैं? हम लोग एक्सपेक्ट ही बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा हुआ ये कि हम लोगों ने इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस नहीं थी, और हम लोग वहाँ पे गए और काफ़ी ममालिक के बीच में हमने काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर लिया, अल्लाह का शुक्र है। सही। और उसके बाद फिर जो है इन द एंड
ہم پاکستان کے لیے برونز میڈل اور پاکستان کو 3rd پلیس کرا. سر مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ کمپٹیشن ہوا کہاں تھا, اس کا سلیکشن کرائٹیریا کیا تھا, کس طرح یہ لوگ وہاں تک پہنچے, کتنی ٹیم تھی, تھوڑا سا بتائیں. یوزلی باقی جتنے بھی اسپورٹس کے فارمیٹس ہوتے ہیں اس میں ہم ایک ٹیم بنا لیتے ہیں اور وہی ٹیم ہر جگہ جاتی ہے. سنس وی آر ان دا بگننگ, ہم اپنا جرنی ابھی اسٹارٹ ہی کیا, سو وی کیم اپ ود اے ڈفرنٹ آئیڈیا, ایک کریٹو آئیڈیا کہ وی ہیو اے ٹیم, وی ہیو اے بگر پول, اور ہر ٹیم کو ڈفرنٹ ٹاسک اسائن کرو تاکہ سب کو ایکسپوجر ملے. بالکل ٹھیک. اور زیادہ سے زیادہ لوگ ٹرینڈ ہوں. سو ہماری ٹیم ماسکو گئی, ایک ٹیم اس وقت قازقستان میں ورلڈ نومیڈ گیمز میں کھیل رہی ہے, اور اسی طرح فرانس کے اندر اور مختلف کمپٹیشنز میں اور ٹیمز اسائنڈ ہیں. پہلی بات تاکہ اس سے پالیٹکس نہیں آتی اسپورٹس کے اندر, سب کو موقع ملتا ہے, ایوری بڈی از انگیجڈ, تو اس سے ایک بہتر آپ کی ہیلدی انوائرمنٹ, پازیٹیو انوائرمنٹ ہوتا ہے. سو ایوری بڈی نوز کہ ہمیں چانس ملے گا. یہ ہوگی پہلی بات. ہم گئے ماسکو میں 16 اگست سے 25 اگست تک ہمارے کمپٹیشنز تھے. ہارس بیک آرچری, رشین ٹریڈیشنل ہارس اسپورٹس, اینڈ پھر اگین ہارس بیک آرچری. یہ ٹریڈیشنل اسپورٹس بڑی ہی انٹرسٹنگ ہمیں ملی کیونکہ ہماری نیزہ بازی سے نا بڑی ملتی جلتی تھی. وہاں پر بھی کیونکہ جنگی آلات, جو جنگی ہتھیار ہیں, ان کے استعمال پر پھر ڈفرینٹ اسپورٹس جنریٹ کی, جیسا کہ ہماری یہ ہارس بیک آرچری, یہ بھی بیسیکلی وار اسپورٹ ہے. اسی طرح وہ اسپورٹس بھی شمشیر یعنی تلوار کے ساتھ اور نیزے کے ساتھ مختلف ایکٹیویٹی تھی. صحیح. اور ہاؤ یو پلے ود دا سورڈ, جب آپ گھوڑے کے اوپر ہیں تو اس کی بڑی اچھی شکل ہے, بہت انٹرسٹنگ اسپورٹ ہے. صحیح. سو ہم نے اس میں پرفارم کیا, ہمارے کلچر سے یہ بہت قریب تھی. سو ہم نے ان کے ساتھ نہ صرف یہ کہ کھیلے, وہاں ہم نے کانٹریکٹ کیا, کیونکہ اس سے پہلے پرائیویٹ کلبز جاتے تھے, جا کے کھیلتے تھے. ہم نے نیشنل ٹیم کا کانٹریکٹ کیا, اوکے باقی سب ملکوں سے نیشنل ٹیمز آ رہی تھی, بٹ ہمارے اینڈ سے ذرا لوگ پرائیویٹلی جا رہے تھے, اینڈ دے ڈیزرو آل دی اپریسیشن, آف کورس دے ہیو ڈن ونڈرفل. سو یہ اسپورٹس پاکستان کی ٹریڈیشنل اسپورٹس سے نا بہت قریب ہیں, بڑی ملتی جلتی ہیں. سو اب پاکستان کی ٹیم انشاءاللہ ہر سال وہاں جائے گی اور ملک کا پازیٹیو امیج وہاں پر پریزنٹ کرے. صحیح. اچھا سر, یہ جو اسپورٹس ہے, سب سے پہلے تو مجھے آپ بتائیے گا محمد اسد صاحب کہ سلور میڈل آپ نے حاصل کیا, تو اس کا آپ کو کیا اسکوپ نظر آتا ہے آگے؟ آپ اپنی اس اچیومنٹ کو کیسے دیکھتے ہیں کہ کس طرح یہ اور لوگوں کو بھی موٹیویٹ کرے گی, کیونکہ آپ کے ساتھ ظاہر ہے ٹیم میں اور بھی لوگ ہوں گے, ان کا کیا ریئیکشن تھا آپ کی اس اچیومنٹ کے بعد؟ اچھا دیکھیں, جو فرسٹ آپ نے جو بات کی ہے کہ پاکستان کے اندر ویسے بھی اسپورٹس کے اندر لوگ جو ہے اس طرح سے پارٹیسپیٹ نہیں کرتے, لوگوں کو لگتا ہے یہ کوئی بری چیز ہے, اس کا کوئی فیوچر نہیں ہے, اور یہ چیز بالکل ایسا, جبکہ اسپورٹس کا اوور آل مطلب ایک امپیکٹ اچھا ہی آتا ہے. ٹھیک ہے, یہ انسان کو ہر حساب سے گروم کرتی ہے. بالکل. تو یہ تو بات یہ ہے کہ آپ مطلب ظاہری بات ہے ہر انسان کو اپنے حساب سے اس کو ایک سپورٹس پسند ہوتی ہے, وہ کوئی بھی سپورٹس ہو سکتی ہے, وہ ہارس رائڈنگ ہے یا ہارس بیک آرچری, اور اگر نہیں بھی پسند تو کسی نہ کسی میں پارٹیسپیٹ ضرور کرنا چاہیے, ضرور کرے, تو اس کا الٹیمیٹ جو ہے نا مطلب انسان کا جس چیز کو شوق ہوتا ہے وہ اس میں پھر آگے نکلتا ہے. یہ ہوگی ایک چیز. سیکنڈ چیز یہ ہے کہ دیکھیں, میں تو خود بھی مجھے تھا کہ پتہ نہیں کیا ہونا ہے, بٹ جب جو ہے یہ مجھے سلور جو ہے وہ جب بعد میں ملا تھا, مجھے تھوڑا آپ کا کانفیڈنس بڑھا کہ یہ کچھ اچیو کیا جا سکتا. اور جو تھی نا مطلب مجھے ایک جو ہے وہ ساتھ میں خود بھی خوشی تھی بہت زیادہ کہ فرسٹ ٹائم میرا جو ہے نا یہ ایک جو ہے نا مجھے ایک چیز یہ ملی ہے, اور یہ میرا ایک فرسٹ کمپٹیشن بھی تھا, تو اس لیے مجھے بھی جو تھی نا اس چیز کی بہت زیادہ خوشی تھی. اوبویسلی آپ کی جو ہے آپ کے فیملی, آپ کے فرینڈز وغیرہ بھی جو ہے وہ پراؤڈ فیل کرتے ہیں. صحیح. اچھا محمد ارحم, آپ بتائیے گا, آپ نے ذرا, میں چاہوں گا کہ آپ بھی تھوڑا سا بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہم جو سپورٹس کی طرف اتنا دھیان نہیں دیتے, اور خاص طور پہ جیسے ہارس رائڈنگ ایک انہوں نے پورا ایک ادارہ تقریباً اس کا آغاز کیا, پوری ایک فیڈریشن بنائی ہے, تو اس کے کام کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اسپورٹس جو ہے وہ انسان کی زندگی میں ضرور ہونا چاہیے. پڑھائی کے ساتھ ساتھ پڑھائی بھی ضروری ہے, لیکن اسپورٹس آپ کی ایکٹیویٹیز ہیں, آپ کی ورزش وغیرہ سب کچھ کے ساتھ ساتھ ہونا چاہیے. اب آپ جیسے دیکھیں کہ
ارشد الدین جو ہے اس کو کسی نے پہلے سپورٹ نہیں کیا اور اس نے ملک کا نام روشن کیا. صحیح. اور ایسے ہی لوگ اپنے کریئرز بنا لیتے ہیں پورے اسپورٹس کو, اور اسپورٹس جو ہے اس کو آپ بہت مطلب اونچے لیول پہ لے کے جا سکتے ہیں. پورے ملک آپ انٹرنیشنلی کھیل رہے ہیں دنیا میں, اور اس سے آگے آپ کیا کر سکتے ہیں اسپورٹس میں. ایسے. تو ہاں جی یہ اب تو سر مجھے یہ بتائیے گا کہ اب آنے والے وقت میں آپ کے کیا گولز ہیں؟ ایک تو ابھی کرنٹ کن کن اسپورٹس پہ آپ کی جو فیڈریشن ہے وہ کام کر رہی ہے, کس طرح سے کام کر رہی ہے, کہاں سے بجٹ آ رہا ہے, کس طرح بجٹ کی ایلوکیشن ہو رہی ہے, یہ تھوڑا سا بتائیں, کیونکہ بہت سارے لوگ جب یہ سن رہے ہوں گے تو وہ جاننا چاہیں گے, کیونکہ کئی لوگوں نے اپنی فیڈریشن کو ادارہ کوئی چھوٹا کلب بنایا ہوتا ہے تو وہ حکومت ظاہر ہے کہ اس طرح سے سپورٹ نہیں کرتی, لیکن جب آپ کچھ اچیو کر لیتے ہیں تو پھر بہت زیادہ سپورٹ کرتی ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ ابھی کرنٹ کن پروجیکٹس پہ کام کریں؟ یہ آپ نے گفتگو کے دوران ایک ورڈ استعمال کیا, میں تھوڑا سا اس کو الیبریٹ کر دوں اور آپ کی بات کو, کہ یہ کوئی تقریباً ادارہ نہیں ہے, یہ ایک مکمل ایک اٹانومس ادارہ ہے, ایک اسپورٹس کو اور اسپورٹس کو پروموٹ کرنے کا ادارہ ہے, سینکشن بائی دی گورنمنٹ باڈیز, جو نہ صرف نیشنل کلب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے اور نیشنل لیول پر اس اسپورٹ کو پروموٹ کرنے کا مکمل مینڈیٹ رکھتا ہے. صحیح. نو اٹس ناٹ اے کلب. اوکے. یہ ایک نیشنل باڈی ہے. صحیح. اس کا کام کیا ہے؟ اس کا کام پاکستان کے اندر ہارس اسپورٹس کو پروموٹ کرنا ہے. وہ جو ہمارے مینڈیٹ میں اسپورٹس ہیں ان کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے. اور وہ پروموٹ کیوں کرنا ہے؟ تاکہ ہمارے ملک کے ہسپتال خالی ہو سکیں. صحیح. لوگ ہیلدی لائف گزاریں, مینٹل ہیلتھ ڈیولپ ہو. صحیح. لوگ بیمار کم ہوں, لوگوں کو امید ملے. یہ وہ تمام کام ہیں جو کسی بھی اسپورٹس فیڈریشن کو یا اسپورٹس کے ادارے کے کرنے والے ہوتے ہیں. صحیح. اس کا اسکوپ کیا ہے؟ آپ کوشچن کرتے ہیں اس کا اسکوپ کیا ہے. اس اسکوپ کا مقصد صرف پیسے کمانا نہیں ہوتا یا لوگوں کو کیریئر دینا نہیں ہوتا. آپ جب اسپورٹس کو پروموٹ کرتے ہیں تو ایک ہیلدی لائف سٹائل لوگ اچیو کرتے ہیں. بہت خوبصورت. ایسے ہی لوگ مینٹلی سک نہیں ہوتے, مینٹلی ہیلدی. آپ کے معاشرے میں گیورز پیدا ہوتے ہیں. کہتے ہیں اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے, تو وہ اوپر والا ہاتھ ہم تیار کر رہے ہیں. کیونکہ جب وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں, چھوٹے چھوٹے اسپورٹس کے گول, روزانہ کی بیسس پر ٹریننگ کے گولز, اچیومنٹ کے گولز, جب وہ اچیو کرتے ہیں تو وہ زندگی میں اچیور بن جاتے ہیں. اور یہ اچیور بننے کے بعد وہ جس بھی شعبے کے اندر وہ ایکسل کر رہے ہوتے ہیں وہ ان کو لیڈر بنا دیتی ہے. یہ اسپورٹس لیڈر بناتی ہے, آپ کے اندر لیڈرشپ اسکلز ڈیولپ کرتی ہے. سو دس از دی ٹارگیٹ. سو واٹ از دا اسکوپ؟ بیکاز ناؤ وی ہیو مور اسپورٹس, زیادہ اور اسپورٹس ہمارے ملک میں آ چکی ہیں, تو اب ہمارے پاس زیادہ مواقع ہیں اچیو کرنے کے. اور جتنے زیادہ مواقع اچیو کرنے کے پیدا ہوتے چلے جائیں گے, اتنی زیادہ نیشن بلڈنگ کا جو پروسیس ہے اس کے اندر ہم کنٹریبیوٹ کرتے چلے جائیں گے. سو آئی سجیسٹ ایوری ون کہ وہ کچھ بھی ہیں, آپ انجینئر ہیں, آپ ڈاکٹر ہیں, یو کوڈ بی اینی تھنگ, یو مسٹ پارٹیسپیٹ ان سم اسپورٹ. اور ہارس اسپورٹ سے بہتر کیا چیز ہو سکتی ہے؟ آپ شامل ہو. سو اسکوپ کیا ہے؟ ایک ہیلدی لائف سٹائل اچیو کرنے کے لیے آپ اس اسپورٹ کو جوائن کرتے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے صوبے کو اور آپ اپنے ملک کو اور آپ اپنے ایریا کو ریپرزینٹ کرنے کا موقع حاصل کرتے ہیں, اور ملک کا سافٹ امیج کریٹ کرنے کے لیے کہ ہم ایک پروگریسو نیشن ہیں, ہم پازیٹیو چیزوں میں مقابلہ کرنے والی نیشن ہے, ہم نیوسنس کریٹر نہیں ہیں. یہ امیج کریٹ کرنے کے لیے آپ پاکستان کے کاز میں شامل ہو جاتے ہیں. سو اٹس ناٹ اونلی فار یور پرسنل بینیفٹ, یو آر جوائننگ اے نیشنل کاز. یو آر ایکولی امپورٹنٹ. جو بندہ بارڈر میں ہماری حفاظت کر رہا ہے, جیسے وہ ایک نیشنل کاز کا حصہ ہے, اسی طرح آپ بھی ایک نیشنل کاز کا حصہ ہیں. لہٰذا اس پرائڈ کے ساتھ اور اس موٹیویشن کے ساتھ ان سپورٹس میں شامل ہونا چاہیے. اور ہمارا کیا کام ہے؟ ہمارا یہ کام ہے ایز اے نیشنل سپورٹس فیڈریشن کہ ہم اس نیشنل ڈیوٹی کو لوگوں کے سامنے لائیں اور میریٹوکریسی کے ذریعے, فیئر پلے کے ذریعے لوگوں کو مواقع فراہم کریں. سر اس میں فیوچر میں آپ نے کیا پلان کیا ہے اس فیڈریشن کو لے کے؟ کیا آپ اس میں کوئی اور سپورٹس بھی ایڈ کریں گے یا صرف ہورس رائڈنگ کوئی آگے پیک تک لے کے جائیں گے؟
देखिए हमारा एक विजन था, एक रिक्वेस्ट थी, एक स्ट्रगल थी 2018 से कि हॉर्स राइडिंग एक स्पोर्ट नहीं है, घोड़े के ऊपर 20 से ऊपर स्पोर्ट्स। अच्छा इम्पोर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इसको प्लीज हमने जरा थोड़ा सा अच्छे से। हॉर्स राइडिंग कोई एक स्पोर्ट नहीं है। सही। क्रिकेट एक स्पोर्ट है, हॉकी एक स्पोर्ट है, बेसबॉल एक स्पोर्ट है, क्रिकेट के मुख्तलिफ फॉर्मेट्स हो जाएंगे, सही, बट खेलने का तरीका एक ही है। एक ही है, बिल्कुल। बॉल ले आना है, आपने हिट करना है, चौका छक्का सब कुछ हो गया। हॉर्स को लेकर 20 से ज्यादा स्पोर्ट्स हैं, एंड आई एम टेलिंग यू वेरी, मैं बहुत कम बता रहा हूँ, सही, और हर स्पोर्ट का फॉर्मेट डिफरेंट है। आप कहने को कह सकते हैं हॉकी में भी एक लकड़ी का पीस इस्तेमाल हो रहा है बॉल के साथ खेलने के लिए, और क्रिकेट में भी एक लकड़ी का पीस इस्तेमाल हो रहा है, और बेसबॉल में भी इस्तेमाल हो रहा है, बट दे आर डिफरेंट ऑल टुगेदर ना। ऐसे। इसी तरह हॉर्सेस को लेकर मुख्तलिफ स्पोर्ट्स, हर स्पोर्ट के मुख्तलिफ रूल्स हैं, हर स्पोर्ट के लिए मुख्तलिफ घोड़ा चाहिए, मुख्तलिफ ब्रीड चाहिए, मुख्तलिफ ट्रेनिंग चाहिए, सही, उसका प्रोसेस ही डिफरेंट है। ठीक है। So we need to have separate departments for all the horse sports to develop those sports in our country. So ये वो एक नारा कह लें और ये एक मोटिवेशन है जिसको लेकर हम चले। So future में हमारा गोल ये है कि इस नजरिए के तहत हम हर स्पोर्ट का एक डेमोक्रेटिक डिपार्टमेंट बनाते जाएं हमारी फेडरेशन के तहत, ताकि उस स्पोर्ट के लोग आजादी के साथ डेमोक्रेटिकली आपस में मिल बैठकर उस स्पोर्ट के फ्यूचर का फैसला करें। आई एज अ डायरेक्टर ऑपरेशन, मेरा ये काम है, डायरेक्टर ऑपरेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन, मेरा ये काम है कि एज एन एडमिनिस्ट्रेटर हर स्पोर्ट खुद से ऑर्गेनिकली ग्रो करना शुरू हो जाए। सो फ्रॉम वेयर वी हैव टू स्टार्ट, बेसिक हॉर्स एजुकेशन, हॉर्स राइडिंग एजुकेशन, उसका इंटरनेशनल इदारा है, हम उसके मेंबर हैं। इसी तरह जब आप राइडिंग सीख लेते हैं तो सबसे पहले कौन सी गेम आपको खेलनी चाहिए जो बड़ी आसान भी है, बड़ी इंटरेस्टिंग भी है बच्चों के लिए, नए लोगों के लिए, वो माउंटेड गेम्स की है। वी हैव दैट मेंबरशिप। आप फर्दर आगे चलते हैं, नेजाबाजी, ट्रेडिशनल नेजाबाजी को हमने रिवाइव कर दिया है। सही। ये एक ऐसा लैंडमार्क हमने अचीव किया है जिसको शायद आने वाली नस्लें दुआएं देगी। ट्रेडिशनल नेजाबाजी डाई डाउन हो रही थी क्योंकि अनफॉर्चुनेटली हम अपनी चीज प्लेट में डाल के फॉरेनर्स को दे देते हैं, वो हमारी क्रिएटिविटी का फायदा उठाते हैं, कुछ अपनी क्रिएटिविटी ऐड करते हैं और सारा क्रेडिट खुद ले लेते हैं। सही। फॉर एग्जांपल मुस्लिम हिस्ट्री के अंदर मैथमेटिक्स की हर चीज, सारी चीज हमने की है, अलजेब्रा एंड एवरीथिंग, बट नाउ यू नो सिमिलरली यही कुछ स्पोर्ट के साथ हुआ है हमारी। सही। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि हमारी कौम को समझना चाहिए। पोलो कहाँ शुरू हुई? पाकिस्तान और इंडिया के अंदर शुरू हुई। उसका नाम था चुगान। कुतुबुद्दीन ऐबक पोलो खेलते हुए इंतकाल कर गए। आज उसका हब कहाँ है? अर्जेंटीना और यूके। ऐसे। अब आप किसी से पूछें पोलो कहाँ से आई है, वो सब कहेंगे जी वो कोई निस्बत जो है ना वहाँ वो पोलो वगैरह का चलता होता है। Nobody knows it has started from this soil. Similarly, यही सानहा नेजाबाजी के साथ हुआ। नेजाबाजी यहाँ की स्पोर्ट थी। हमने सोचा इसको इंटरनेशनल करने के लिए हमें we have to present it to some people. आज किसी से पूछो कि नेजाबाजी कहाँ से है, टेंट पैकिंग कहाँ से है, सबसे पहले हमने इस्तिलाह ही बदल दी। हमने नेजाबाजी की ओरिजिनल टर्म चेंज कर दी टेंट पैकिंग में। क्रिकेट को उर्दू में क्या कहते हैं? क्रिकेट ही कहते हैं ना, ऐसे। फुटबॉल को फुटबॉल कहते हैं। नेजाबाजी की टर्मिनोलॉजी चेंज की, हमने कहा टेंट पैकिंग। अब टेंट पैकिंग एक टर्मिनोलॉजी बन गई, लिहाजा उसका जो रूट से ताल्लुक है वो टूट गया। सो व्हाट हैपेंड? नेजाबाजी के बेसिक्स लिए, यूके से हमने स्किल एट आर्म्स के बेसिक्स लिए, दोनों को मिलाया। अब ओमान के अंदर एक इंटरनेशनल इदारा बन चुका है। लिहाजा अगर आप किसी से पूछें कि टेंट पैकिंग कहाँ से आई है, कोई कहेगा सऊदी अरब, कोई कहेगा कतर, कोई कहेगा ओमान। हमने अपना क्रेडिट लोगों को दे दिया। So now we have an international federation, international body. The name is World नेजाबाजी Federation. इन्होंने रिवाइव कर दिया है ट्रेडिशनल नेजाबाजी। So ये ट्रेडिशनल नेजाबाजी जो पाकिस्तान के अंदर कई दिहाइयों से चल रही है, जमींदार हजरात कब से कर रहे हैं, और उसी वजह से हमारी हॉर्स स्पोर्ट्स जो है वो खड़ी है। ये ट्रेडिशनल नेजाबाजी को हमने रिवाइव कर दिया। मोहम्मद असद साहब, मुझे ये बताइएगा कि आप जो आना चाहते हैं स्पोर्ट्स की फील्ड में नौजवान, क्या उन्हें पैगाम देंगे, क्या मैसेज देंगे कि वो किस तरह आए, ख़ास तौर पे जिनको हॉर्स राइडिंग में इंटरेस्ट है वो क्या करें?
دیکھیں جو آپ کا فرسٹ کوسچن ہے نا، دیکھیں اس پہ یہ چیز ہے کہ میں مطلب جو مطلب اس چیز پہ جو میری سوچ ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں ہماری جتنی بھی ابھی تک جو ہے وہ ساری یوتھ جو ہے ان لوگوں نے ہر چیز کر کے دیکھ لی ہے، ٹھیک ہے، مطلب ہر چیز اپنی سوچ کے حساب سے ایک چیز کو کر لیا، تو اس سے تو فائدہ نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے، تو بہتر یہ ہے کہ اس سپورٹس یا اس چیز کی طرف آئیں جس کا ان کی لائف پہ ایک امپیکٹ آئے اور وہ ان کو ان فیوچر کسی اچھی جو ہے کسی اچھے راستے کی طرف جو ہے لانگ ٹرم اس کا بینیفٹ ہو. بالکل صحیح. اچھا مجھے یہ بتائیے گا محمد ارحم صاحب، آپ کیا کہیں گے، کیا پیغام دینا چاہیں گے ہماری یوتھ کو جو نا امید بھی ہو جاتی ہے اپنے کریئر کو لے کے، چیزوں کو لے کے، سمجھتی ہے کسی بھی چیز کا اسکوپ نہیں ہے، آپ کی طرف سے کیا میسج ہے؟ ہم محنت جو ہے نا وہ سب سے بڑی چیز ہے. محنت کریں گے تو جو مرضی چاہیں گے کر لیں گے آپ. ٹھیک ہے، ہمارا جیسے کہ ہم نے محنت کی، کم ٹائم میں محنت کی، اور ہم لوگ ماشاء اللہ سے الحمدللہ ہم لوگ اتنی بڑی اچیومنٹ کر کے آئے پاکستان کے لیے. تو الگ چیزیں ڈسکور کریں، الگ الگ فیلڈس میں جائیں، اور ہر چیز میں ایک اگر آپ کو چیز لگتی ہے کہ اس میں آپ کر سکتے ہیں تو اس پہ پوری محنت کریں. علی صاحب، جو آپ کی فیڈریشن کو جوائن کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے کیا طریقہ کار ہے، کیا کرائیٹیریا ہے، کس طرح سے وہ آپ سے رابطہ کریں؟ فیڈریشن کو جوائن کرنے کے لیے کوئی ڈیفیکلٹ پروسیس ہم نے اڈاپٹ نہیں کیا. جس اسپورٹ میں آپ انٹرسٹیڈ ہیں اور جو پاکستان ہارس اینڈ ماؤنٹیڈ آرچری فیڈریشن کا مینڈیٹ ہے، یو جسٹ رائٹ این ای میل. ویب سائٹ بنی ہوئی ہے، یو جسٹ رائٹ این ای میل اینڈ شو یور ایکسپریشن آف انٹرسٹ. ہماری پوری ٹیم آپ کی ہیلپ کرے گی جس اسپورٹ میں آپ گرو کرنا چاہتے ہیں. وی ہیو اسٹارٹیڈ وتھ ایکویسٹرین ایجوکیشن، ہارس رائڈنگ ایجوکیشن، ایک ایسا ادارہ جو سرٹیفائڈ ہارس رائڈنگ کی ٹریننگ دے. Then we are engaging horse riding schools for that. Then we have mounted games, beautiful sports. ہم لوگ انشاءاللہ اس میں participate کریں گے اگلے سال. Then we have now horseback archery. Now we have traditional نیزہ بازی and many more sports are coming. Since they are in process تو میں ابھی mention نہیں کر رہا. ٹھیک ہو گیا. یہ تمام sports آ رہی ہیں. جو لوگ horse training میں interested ہیں، horse riding education میں interested ہیں، وہ اس federation کو join کریں، اس کا حصہ بنیں. کیونکہ جب آپ اس کا حصہ بنیں گے تو آپ کے پاس ووٹنگ رائٹ ہے، آپ کے پاس اس کی امپروومنٹ کا کے تمام مواقع موجود ہیں. سو ایکچولی یو آر ڈوئنگ اے نیشنل سروس وین یو آر جوائننگ دی فیڈریشن. بہت بہت شکریہ علی فواد صاحب، آپ کا، آپ کی ٹیم کا، آپ دونوں کا بھی بہت شکریہ، آپ لوگ تشریف لائے. ناظرین، مجھے امید ہے کہ ان کی گفتگو سے آپ کو اسپورٹس فیڈریشن جو ان کے بارے میں بہت کچھ پتہ چلا ہوگا، اس کو آپ کس طرح جوائن کر سکتے ہیں، اور کون کون سی اسپورٹس ایسی ہیں جن میں اگر آپ کوئی اچیومنٹ حاصل کرتے ہیں تو آپ کی بھی کامیابی ایک ڈسٹنکشن کی حیثیت رکھے گی. اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اپنا بہت ہی خیال رکھیے گا. انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے ایک نئے انٹرویو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.